अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मी हसनैन अब्बासी एंड यू आर वाचिंग माई यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको पहले भी बताया था इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं इस साल जिनके ऊपर फोकस किया जा सकता है या क्वेश्चन रेज किया जा सकता है, वो इकॉनमी। तो आज एक छोटा सा टॉपिक है इकॉनमी के हवाले से जो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, और वो है करंट अकाउंट। जो डेफिसिट है पाकिस्तान का, वो एक बहुत बड़ा मसला है। करंट अकाउंट है क्या, पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट कैसे जनरेट होता है और इस वक्त उसकी वैल्यू क्या है, आपको फिगर्स भी बताने जा रहा हूँ चंद, और फिर कुछ ऐसी चीज़ें जिनसे आपको ये सारी की सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी छोटे से इस लेक्चर के अंदर। सबसे पहले आप ये समझेंगे कि पाकिस्तान की इकॉनमी का मसला क्या है। पाकिस्तान की इकॉनमी का मसला जो है वो इस वक्त करंट अकाउंट डेफिसिट बना हुआ है, और करंट अकाउंट डेफिसिट जनरेट होता है ट्रेड डेफिसिट की वजह से। और ट्रेड डेफिसिट कैसे है कि हम बाहर से इंपोर्ट चीज़ें ज़्यादा करते हैं और एक्सपोर्ट्स हमारी कम है, तो जब वहाँ पर खसारा पैदा होता है तो फिर आगे करंट अकाउंट डेफिसिट जनरेट हो जाता है। डेफिसिट मीन खसारा। सबसे पहले तो आप समझें कि करंट अकाउंट होता क्या है, तो उसकी मैं आपको इस तरीके से एग्जांपल देता हूँ। सपोज़ मैं जाता हूँ बैंक के अंदर और मैं बैंक में जाकर कहता हूँ कि मैंने अकाउंट ओपन कराना है। अब जब अकाउंट ओपन कराऊंगा तो मुझे कहेगा आपने सेविंग अकाउंट कराना है या करंट अकाउंट कराना है। तो सेविंग में मतलब है कि मैं जब पैसे जमा करा दूंगा तो कुछ पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के लिए या पर्टिकुलर पीरियड के लिए मैं आई वुड डिपॉजिट सम मनी। तो उसमें क्या होगा, मुझे एक आप कह लें कि एक स्पेसिफिक रेशो के हिसाब से मुझे कुछ इंटरेस्ट मिलेगा। ये है करंट आपका सेविंग अकाउंट। मैं 6 महीने के लिए, साल के लिए, 2 साल के लिए पैसे पक्के डिपॉजिट करा दूंगा और उसके ऊपर एक फ़िक्स्ड वैल्यू ऑफ इंटरेस्ट मुझे बैंक देगा। बट दूसरी तरफ क्या है, दूसरा है करंट अकाउंट। करंट अकाउंट में आपको कोई प्रॉफिट, कोई इंटरेस्ट नहीं मिलने वाला। आपने सुबह पैसे जमा कराए, शाम को आप निकलवा सकते हैं, आप एटीएम के ज़रिए निकलवाएं, चेक दें, जो मर्ज़ी करें। लेकिन उसमें क्या है, अब आप यहाँ पर इसके ऊपर कोई कंडीशन नहीं है कि आपने फ़िक्स अमाउंट ऑफ वैल्यू फॉर फिक्स पीरियड ऑफ टाइम के लिए आपने जमा करानी। करंट अकाउंट में आपने सुबह कराए डिपॉजिट, शाम को निकलवा लें, तो कोई इशू नहीं है। अब ये दो आगे, एक वो अकाउंट था जो कि सेविंग अकाउंट था जिसमें मैंने एक ख़ास टाइम के लिए पैसे जमा कराए और ऊपर एक कुछ ख़ास वैल्यू ऑफ इंटरेस्ट मुझे मिलेगा। दूसरी तरफ करंट अकाउंट है जिसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है और कोई फिक्स पीरियड ऑफ टाइम के लिए मैंने पैसे भी जमा नहीं करवाए। यही केस होता है एक मुल्क के साथ। हम पाकिस्तान की एग्जांपल ले रहे हैं, तो पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट है वो क्या है। करंट अकाउंट वो है कि बाहर से जो पैसे आ रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, जैसे बाहर से जो रेमिटेंसीज आती हैं, जो पाकिस्तानी बाहर काम कर रहे हैं उन्होंने पैसे भेजे, तो वो सारे पाकिस्तान के करंट अकाउंट में आ रहे हैं। किसी ने $100 भेजे, किसी ने 200 भेजे, किसी ने $1000 भेजे। तो वो जो पाकिस्तान के अंदर पैसा भेज रहे हैं लोग, वो सारा पाकिस्तान के स्टेट बैंक के करंट अकाउंट में आ रहा है। सिमिलरली पाकिस्तान ने कुछ एक्सपोर्ट्स की, तो वो जो पेमेंट्स हो रही हैं वो भी सारी करंट अकाउंट में आ रही हैं। अच्छा, इसके बाद जो पाकिस्तान ने पेमेंट्स करनी है, बाहर से ऑयल इंपोर्ट किया, कुछ और चीज़ इंपोर्ट की, मशीनरी की, तो उसकी जो एक्सपोर्ट्स की इंपोर्ट्स की पेमेंट करनी है, वो भी इसी करंट अकाउंट से हो रही है। जब यहाँ से पेमेंट्स हो रही हैं तो अब आपको समझ आ गया कि ये कोई फिक्स वैल्यू ऑफ टाइम के लिए पैसे यहाँ पर नहीं आते, बल्कि एक तरफ से आ रहे हैं, दूसरी तरफ खर्च भी हो रहे हैं। जबकि सेविंग अकाउंट कौन सा होगा पाकिस्तान का, पाकिस्तान के स्टेट बैंक का, जहाँ पर हम कहते हैं कि पाकिस्तान के इतने रिजर्व्स पड़े हुए हैं। वो जो रिज़र्व्स होते हैं वो बेसिकली सेविंग अकाउंट होता है कि ये हमारे जो पैसे हैं, ये सेविंग हमारी पड़ी हुई है, हम इसको कहीं भी किसी भी वक्त यूज़ कर सकते हैं। अब यही करंट अकाउंट जो है, इसके अंदर खसारा पैदा हो जाता है। खसारा कैसे पैदा होता है? एक अच्छी इकॉनमी के लिए तो ये है कि ये सरप्लस होना चाहिए। आपका जो करंट अकाउंट है सरप्लस होना चाहिए, मतलब इसके अंदर पैसे ज़्यादा पड़े होने चाहिए हर वक्त आपके अखराजात से। आप तमाम अखराजात कर लें, उसके बावजूद आपके करंट अकाउंट में पैसे बच जाएँ, तो ये एक अच्छी इकॉनमी के साइंस हैं। दूसरा ये है कि ये ना नेगेटिव हो ना पॉजिटिव हो। जितने आपके अखराजात हैं इतने ही आपकी इनकम है, तो बस ठीक है। अच्छा, तीसरा जो हमारा केस है पाकिस्तान का, वो है डेफिसिट। वो डेफिसिट जनरेट हो जाता है कि बाहर से जो रिमिटेंसीज आ रहे हैं, जो हम एक्सपोर्ट्स कर रहे हैं, जो भी पैसा हम बाहर से कमा के पाकिस्तान के अंदर लाते हैं, वो पैसा कम है एज़ कम्पेयर टू उस पैसे के जो कि पैसा हमने पेमेंट्स करनी होती हैं या खर्च करना होता है। तो जब हम सपोज़ बाहर से पैसा $10 बिलियन हम मंगा रहे हैं या हम कमा रहे हैं, और हमारे अकाउंट में $10 बिलियन आता है, और हमारे जो अखराजात हैं वो हैं $15 बिलियन, तो फिर वो $5 बिलियन का जो फ़र्क आएगा ना, वो उसे हम कहते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट। कि करंट अकाउंट के अंदर $5 बिलियन का खसारा पैदा हो गया। तो ये बेसिकली आपने चीज़ समझनी है।
اب جب یہاں سے سیونگ ہوگی تو ہم سیونگ اکاؤنٹ کے اندر رکھیں گے نا، اور ہم کہیں گے کہ ہمارے ریزروز بڑھ رہے ہیں۔ جب کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر خسارہ پیدا ہو جاتا ہے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، جو ہماری سیونگز ہوتی ہیں پھر ہم وہاں سے نکال کے کرنٹ اکاؤنٹ میں ڈالتے رہتے ہیں، اور پھر ایک ٹائم آتا ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ تو ویسے ہی اس میں خسارہ ہے، ہماری جو سیونگز پڑی ہوئی ہوتی ہیں وہ بھی زیرو ہو جاتی ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ اب IMF اور ورلڈ بینک کے پاس جاؤ، ہمارے پاس پیسے نہیں بچے۔ تو یہ بیسیکلی سچویشن ہے۔ اب اس وقت میں اگر آپ کے ساتھ فگر شیئر کروں تو وہ کیا ہے کہ پاکستان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے، جس کی وجہ سے یہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جنریٹ ہوتا ہے، ٹریڈ ڈیفیسٹ کیا ہے کہ ہمارا تجارتی خسارہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے۔ اس وقت جو فگرز مل رہی ہیں تقریباً 2021 اور 2022 2021-22 کا جو ہمارے پاس فگرز مل رہی ہیں، اس میں پاکستان کی جو امپورٹس ہیں، پاکستان کی جو ٹوٹل امپورٹس ہیں وہ $80 بلین کو ریچ کر چکی ہیں۔ $80 بلین پاکستان کی امپورٹس ہو چکی ہیں 2021-22 کے اندر۔ آپ اندازہ لگائیں کہ بہت بڑی ویلیو ہے، اور اس کے مقابلے میں جو ہماری ایکسپورٹس ہیں وہ جسٹ $34 بلین 35 بلین پہ پہنچی ہیں۔ $80 بلین کہاں اور $34 بلین کہاں؟ یہیں پر جو ٹریڈ ڈیفیسٹ جنریٹ ہو گیا وہ تقریباً $46 بلین کا جنریٹ ہو چکا ہے۔ $46 بلین کا آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ جنریٹ ہو چکا ہے، تو پھر آپ اندازہ لگائیں کہ ہماری اکانومی اس وقت کس جگہ پر موجود ہے۔ سیدھے ہم بینک کرپٹ ہونے والے ہیں۔ اب اس چیز کو جو سہارا ملتا ہے وہ ہماری جو باہر سے ریمیٹنسیز آتی ہیں، پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پھر سہارا دیتے ہیں اس $46 بلین کو وہ مائنس کر کے۔ جب باہر سے تقریباً 31 32 33 بلین کی ریمیٹنسیز آتی ہیں، مطلب ریمیٹنسیز کا سے مراد ہے باہر جو پاکستانی بیٹھے ہیں پوری دنیا میں وہ پیسہ بھیجتے ہیں پاکستان، تو وہ تقریباً 31 32 یا 33 بلین آتے ہیں ایک سال کے۔ تو وہ جب $46 بلین میں سے یہ $31 بلین بھی ہم مان لیں اگر یہ مائنس ہو جاتے ہیں، تو پھر بھی پیچھے $15 بلین کا خسارہ بن جاتا ہے۔ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، آپ نوٹ کر لیں، بے شک اپنے پوائنٹس بنا لیں کہ ہماری امپورٹس اس وقت $80 بلین کو پہنچ چکی ہیں 2021-22 میں۔ ہماری ایکسپورٹ جو ہیں وہ اونلی $34 بلین کو پہنچی ہیں۔ اب جب یہ مائنس ہم کرتے ہیں تو ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ کتنا جنریٹ ہو جاتا ہے؟ $46 بلین کا۔ اس ٹریڈ ڈیفیسٹ کو مزید مائنس کرتی ہیں باہر سے جو پیسے آتے ہیں ریمیٹنسیز کی صورت میں۔ اگر $31 بلین بھی ابھی وہ فگر مل رہی ہے، $31 بلین 46 میں سے ہم مائنس بھی کریں تو پھر بھی پیچھے $15 بلین بچ جاتے ہیں۔ یہ $15 بلین جو ہے یہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جنریٹ ہوتا ہے، اور یہ اس کو پورا کرنے کے لیے پھر نہ تو ہمارے سیونگز میں پیسے ہوتے ہیں اور نہ ہی ہمارا کوئی اور سورس آف انکم ہے۔ پھر ہم کیا کرتے ہیں، ہم IMF کے پاس جاتے ہیں، ورلڈ بینک، ہم سعودی کی مدد کہتے ہیں ہماری مدد کر دو، UAE والوں کے پاؤں پکڑتے ہیں، چائنا کو کہتے ہیں، اور پھر ہم مانگ تانگ کے گزارا کرتے ہیں۔ تو یہ $15 بلین اگر ہم پورا بھی کر لیں تو پھر یہ تو وہ ہے نا جو خسارہ پیدا ہو چکا ہے۔ اب جو پہلے سے ہم نے پیسے لیے ہوئے اس کے اوپر جو ہم نے لون کی پیمنٹ کرنی ہے، اس کے اوپر جو سود دینا ہے، پھر اس کے علاوہ جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کرنے ہیں، جو بجٹ پیش کرنا ہے، یہ سارے جب چیزیں جمع ہوتی ہیں تو یہ ایک بہت بڑی ویلیو بن جاتی ہے جو کہ ہماری اکانومی کو کرائسس کے اندر لے جاتی ہے۔ تو یہ سب سے بڑی جو اس وقت وجہ ہے ہمارے ملک کی معیشت کی، وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے۔ ہماری امپورٹس بہت زیادہ ہیں، ایکسپورٹس اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہیں، اور پھر اوپر سے ہمارا سب سے زیادہ جو ہم پیسہ خرچ کرتے ہیں کوئی چیز امپورٹ کرنے پہ تو وہ ہے آئل اینڈ گیس، اور ہماری جو بجلی کا سیکٹر ہے وہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے ہماری امپورٹس کو بڑھانے میں، کیونکہ یہ جو غلط پالیسیاں ہمارے سیاستدانوں نے بنائیں اور انہوں نے جو انرجی کے سیکٹر کو ٹوٹل ڈیپینڈنٹ کرا دیا آئل اینڈ گیس کے اوپر، اس کے بجائے کہ وہ ڈیمز بناتے، سولر کی طرف جاتے، ونڈ کی طرف جاتے، نیچرل ریسورسز کو یوز کرتے، کول کو یوز کرتے، اس طرف وہ نہیں گئے، اور انہوں نے آئل اینڈ گیس کے اوپر جو پاور پلانٹس لگوا دیے ہیں اور پھر ان کی پیمنٹ بھی ڈالرز میں کرتے ہیں، تو ہمارے پاس ڈالر ڈیفیسٹ جنریٹ ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب ڈالر یا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جنریٹ ہوتا ہے، لوگ باہر سے جب چیزیں امپورٹ کرتے ہیں ان کو مارکیٹ کے اندر پیسہ نہیں ملتا تو ڈالر کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی چین ڈسٹرب ہوتی ہے، تو جب ڈالر کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے اور تو کیا ہوتا ہے، ڈالر مہنگا اور روپیہ اس کے مقابلے میں مزید سستا۔ تو یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب جب گئے تو اس وقت ہمارے تقریباً بتائے جا رہے ہیں کہ $16 بلین ہمارے سیونگز میں پڑے ہوئے تھے۔ وہ سیونگ تو نہیں تھی، باہر کے پیسے تھے، لیکن $16 بلین موجود تھے۔
اس وقت وہ بالکل کم ہو کے تقریباً 6-7 پہ یا 5-6 پہ آ چکے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ اس وقت ڈالر بھی جو اس کی آفیشیل ویلیو 214-15 یا 24-25 بتائی جاتی ہے، تو ایکسپرٹس بتاتے ہیں کہ 245 کا بھی ڈالر مارکیٹ کے اندر نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈالر مہنگا ہوتا جا رہا ہے اور روپیہ سستا ہوتا جا رہا ہے۔ تو سب سے بڑی جو اس ساری اکانومی کی کرائسس کی جڑ ہے وہ ہے ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ۔ وہی ہمارا جو ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جنریٹ کرتا ہے، وہی اس کی وجہ سے فسکل ڈیفیسٹ، پھر ٹیکس جنریشن ہم کرتے نہیں ہیں، اور پھر ڈالر ڈیفیسٹ جنریٹ ہوتا ہے، اور سارے مسئلے IMF، ورلڈ بینک اور یہ سعودی عرب اور چائنا، یہ سب اسی کی وجہ سے ہے۔ تو یہ بیسیکلی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، یہ آپ نے سمجھنی ہے۔ جو فگرز بتائی ہیں یہ آپ لکھ لیں، اور مزید جو نئی فگرز ملیں گی ان کو یاد کر لیں، اور اسی طریقے سے آپ نے کوڈ کرنی ہے اپنے ایسے اور باقی جگہوں پر۔ تو ابھی تک اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیں، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔